ذریعہ بخشوانا نہیں بلکہ تیریا ہی بندہ نوازی ہے نہیں ورنہ چاہ جی کوئی اصل نو کھاندا نہیں دوستو ਕਿਤਾ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੇ ਜਮਾਲ ਦਾ ਮੁਰ ਭਾਵੇਂ ਹੋਵੇ ਸਿਕੰਦਰ ਜਵਾਨਿਆ ਦਾ ਪਰ ਸੱਖਰਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੇ ਖਾਲ ਦਾ ਮੁਰ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋਏ ਜਹਾਨ ਬਲਕਿ ਉਹ ਸੱਖਰਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਾ ਮੁਰ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ਰਫਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਾ ਸਾਥ ਪਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸ਼ਿਰਾਦ ਅਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਥ ਹੋਰ ਸਰਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸ ਕੇ ਨਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਹੈ ਪਿੰਡਾ ਲੈ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾਓ ਇੱਕ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਗੀਤ ਨਾਲ ਦੇਸਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਅੱਗੇ ਅੱਛੀ ਖੱਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਅੱਲਾ ਰੀਆ ਪਾਣੀ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਸੋ ਪਿੱਛਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਜੀ ਗੈਪ ਹੈ ਪਿਛਲੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਅਗਲੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਬੁਲਾਈ ਛੋੜੋ ਵਰਨਾ ਕਾਚੀ ਬੱਤੇ ਖੜੀ ਜਸ ਨੂੰ ਸਹੀ ਦਿਸਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਾ ਅਗਾ ਨਾਲ ਬੁਲਾਈ ਛੋੜੋ ਤੇ ਗੈਲਰੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰ ਸੋ ਗੈਲਰੀ ਦਾ गैलरी के बराबर अपने के ना छोड़ सो रास्ता हजर मन मन से बहुत ले हो वो नीचे बैठे हैं तो दोस्तों नाद ने जिम्मे जा अगला शेर के वशम से खावा दुआ के ਵਸ਼ਮਸੀ ਆਖਾਂ ਵਾਧੋ ਹਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਵਿੱਚ ਸੂਰਤੋਂ ਸੂਰਤ ਤੋਂ ਸੀਨ ਪਰ ਗਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਖਾਂ ਬਾਬਾ ਅਰਸਲ ਦਾ ਕਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਾਂ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਪਰ ਗਏ ਕਰਾਂ ਪੇਸ਼ ਨਜ਼ਰਾਨੇ ਅਕੀਦਤਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਸੁਹਣ ਰੰਗੀਨ ਪੜ ਗਏ ਪਰ ਕਿ ਵੇਖ ਲੋ ਅਜ਼ਮਤ ਉਸ ਦੀਆਂ ਵੱਲ ਕਮਰ ਤੁਹਾ ਯਾਸੀਨ ਪੜ ਗਏ دوستو میں مانا تھا کرسی لگی سردار عبید صاحب آس تڑکان انہوں نے جتنے میں مہمان تشریف فرمائے انہوں نے کہا تماس کھانا کچھ سو پنڈالے بھی چاہیے جاؤ تو دوستو آخر چاہتا شیر کہ کیا باتا اس گلے اخوار دیا کیا باتاں اس گلے انوار دیاں خوبی ہر کو سنجی کلی وچے چن سورج دکھی وے مسال دیواں جلوہ اج کو سنوری تے جلی وچے ایویں نہیں پروانے نثاروں دے راز خاص کوئی شمع جلی وچے ورگے صرف رکھ دا نام دوزخ کو جنت سڑی مدینے دی گلی وچے دوستو اگلا شیر سا کے کس کس دیاں کراں پیار صفتاں کس کس دیاں کراں پیار صفتاں سونے نبی دے سونے نگار چارے ابو بکر صدیق تصدیق کوئی
عمر آسمان سے حضر قرار جا رہے جانو مالو مر قربان دسیا رائے حق تے شاہ سوار چارے پر کی فرق نچوں دے وچ رکھیا اکو صف وچ بیٹھے شمار چارے کربل وچ جو دتی مثال سیدا کربل وچ جو دتی مثال سیدا کر سکتا نہیں ایسے کمال ہر کوئی نہ کوئی گنی ہو سکتا اس من جیا نہ ہی وانگ صدیق لجپال ہو ہر کوئی نہ کوئی علی نہ کوئی عمر میں حیدر قرار لیا نہ ہی وانگ آغاز خیال ہر کوئی برکی ابش وچ ابشی ہے لکھا ہو سکتا جی حضرت بلال ہر کوئی شراز حضری صاحب اور سردار سردار صاحب التماس کرنے کے دوسرا پنڈالے بھی چاہیے جو تاکہ آخر شیر اور اس تو بعد سنگی دعوت دے سکتا شیر دوستوں کے واری جامعہ میں باغ محمدی تو واری جامعہ میں باغ محمدی تو پتہ پتہ جس طرح کلی کلی ادر جس دے ذکر سمجھ رہے تھے لوگ باندے مصری کھانڈ بیٹھی سونی گلی ادر سوہیل کرامت صاحب اور فرنڈ گروپ کے تمام ممبر انہوں نے کل تماس کرنا کہ تو سنی پنڈالے میں چاہیے واری جاوا میں باغ محمد تو پتا پتا جس کا کلی کلی ادر جس دے ذکر سمجھ ادر کلو پاندے مصری کھنڈ بیٹھی سونی گلی ادر باب علم بھی ہے شیر یلدان بھی ہے خاطر آت تلوار نہ ٹلی ادر کو کبرائے نجات ہے جب دار و مولا علی دم علی حق علی ہے سنے موتر پائی سردار سوہیل گرامت صاحب فرینڈز گروپ نے جتنے دوست تتو پانی تو تشریف فرمائے انتظامی دوستوں طرف اور میں اپنی طرف دل نے تھا کر کے نال ان کے خوش آمدید آنے دوستوں کا التماس کرتا کہ تاڑی ہمارے استقبال کر سو سردار سوہیل کرامت صاحب اور سارے موتر پائی ماجد حسین ماجد صاحب سردار فدا حسین صاحب دیگر فرینڈز گروپ نے جتنے دوست ان کے پنڈال نے امن میں اپر میں دل یہ تھا کہ یہ ڈال موسٹ ویلکم اور خوش آمدید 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 شراز حضری صاحب اور سردار فیضان صاحب التماس کرنے کے دشوار دوستو دوستو نے پور دور تاریاں نہیں گونجے پہلی جوڑی شیر خوان آزاد شداد علی صاحب اور سردار فیضان صاحب انہوں نے کہا ہوتے سا دوستو کا اعتراض کرتا پور دور نہیں کہا تاریاں مارے تکمال کر سو شداد علی صاحب اور سردار فیضان صاحب سردار نجیب اشرف صاحب موسٹ ویلکم سردار سوہیل احمد صاحب نمہ نمہ سردار سوہیل احمد صاحب نمہ نمہ Thank you.
اجنی محفل نے سارے پتروں کا مان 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 سردار وقاص صاحب سردار اجرام صاحب سردار صداقت اور چہرہ صاحب ایک تماس کرنے کا جو صاحب سٹیج میں سمجھ نہیں جاؤ انتظامی نے دوست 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 ہار کے لیے سن استقبال استقبال دے دے سردار وقاص جاوید صاحب سردار اجرام صاحب اور سردار صداقت اور چہرہ صاحب اور انہوں نے جتنے دیگر مہمان سارے نہایت محترم جڑے گجرات تشریف فرمائے انہوں نے تماس کرنے آؤ کہ تو سبھی اج نے محفل میں مہمان ایک سوسی سردار ادران صاحب اور سردار وقاص صاحب کا نام ہے جو صرف تو سن انتظار ہے اس تو بعد محفل شریف ہونے نا آغاز ہوسی سردار وقاص صاحب اور سردار ادران صاحب سردار صداقت اور چہرہ صاحب دوستو ساری اج نے محفل ہے محفل مہمان خصوصی سردار ادران صاحب سردار وقاص صاحب اور دیگر انہاں جو مہمان پمب تو تشریف فرمائے انہاں کے گوش میں کو مہمان دوستاں کا التماس کرسا تاریاں بارے استقبال کرسو سردار ادران صاحب سردار وقاص صاحب اور جڑے مہمان پمب تو تشریف فرمائے دوستاں کو انہاں کھول تاریاں بارے دوستو ساری محفل سارے انتہائی موزوں مہمان گجرات تشریف فرما پیر فضل گجراتی اور دائم اقبال دائم جس علاقے نے جس دھرتی نے رہنا لے اس دھرتی نے پمبر تو گجرات تو سارے مہمان تشریف فرمائے اسے نے کسی نے تھک رہے ہیں نا ہسپتال کو بہانے ہو اور ساری آج کی سنگت کشمیر کشوار آپ کی سنگت نے پوری ٹیم سینئر ایڈمن راجا انصر صاحب راجا رضوان صاحب راجا ناصر فلاشی صاحب راجا ندیم صاحب راجا اعجاز صاحب اور بھائی تو تشریف فرمائے انتظامی طرف اور میں اپنی طرف ہوں دل یہ تھک رہے ہیں نا ان کی موسٹ ویلکم خوش ہم دے دا سردار اشفاق انجم صاحب حفیظ پیرزادہ صاحب جی ساری محفل میں تشریف فرمایا صاحب کے موسٹ ویلکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایت ہی واجب القدر قابل عزت قابل احترام معزز سماعین کی بندہ نجیب کی طرفوں اور میری پوری پارٹی کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام آج یہ تقریب خوشیاں موقع سارے عزیز جناب اسوند یار انجم انہوں نے برتھ ڈے سالگرہ نے سلسلے بھی جج دی تقریب منعقد ہوئی ہے جس نے بھی دور دراز تو سنگی دوست برا رن مل کے اکٹھے ہوئے ہیں دعا ہے کہ اللہ پاک انہاں کی صحت اور تندرستی یعنی لمبی زندگی عطا کرن بزم نے واسطے ہے خصوصی محبت خصوصی جان اج نے بزم زیر نگرانی جناب سردار رضوان سرور صاحب جناب سردار اشفاق انجم صاحب جناب بزم نے واسطے خصوصی جان محبت آل پردیسی گروپ تشریف آور ہوئے اساں دی ویلکم آخنے ہاں بزم نے مہمان خصوصی جناب سردار عدنان صاحب سردار وقاص صاحب جناب صداقت اور چہرہ صاحب
اور بالخصوص ساری بازم نے بھی میرے اردل موسم بھائی جناب سردار شوید برامد صاحب تتابانی تو بندر تشریف رکھنے انانال انان دوست جناب بات رحیم صاحب جناب ٹھیکیدار ابرار صاحب مالک ظہیر کونسلر چوکی ٹینڈا جناب ٹھیکیدار گلفام صاحب سردار سہری صاحب فیصل ملک صاحب اسد بٹ سردار سعید اور فجاوا سردار معروف شباز آپریٹر تتابانی آل فرینڈ گروپ تتابانی جتنے دوست ساری بازے تشریف آور ہوئی جی میں سارے کی انتظامیہ دن طرف ہوں اور اپنی طرف ہوں بالخصوص سارے کی موسم کم آخنا ساری بازم روی سارے عزیز تتابانی تو عدنان دادی صاحب تشریف رکھنے کی موسم کم بلا تحیل آسا بازم نا آغاز کرسا میرے نال انشاءاللہ بڑی خوبصورت بزم سنا سن میرے برادر سردار صداقت چھرا صاحب جی محفل مہمان خصوصی انہاں نال جناب سردار شہباز صاحب دا پانی سردار رنجیت سنگھ دوسری صاحب چمک علی فدا حسین فدا صاحب سردار مبین ندیم صاحب سردار رضوان صاحب سردار موہن صاحب دا پانی سردار شاہد صاحب دا پانی التماس کرنے ہاں کہ پنڈا دے چاہی جو تاکہ اس تو بعد محفل شرفانی کا آغاز کیتا جائے محفل مہمان خصوصی سردار صداقت اور شیرا صاحب تو سنا جتنے میں مہمان تشریف فرمائے التماس کرنے کے سو سارے نے نال سٹیج دے اوپر آئے سردار صداقت اور شیرا صاحب دوستو میں مہمان تتا پوائنٹ تو تشریف فرمائے التماس کر سو کہ پور زور دے کے نال تاڑیاں ماری میں مہمان استقبال کر سو اور اپنی زندہ دلی دا ثبوت دے سو سردار صداقت اور شیرا تتا پوائنٹ تو تشریف فرما سردار شہباز صاحب سردار رنجیت سنگھ دوسری صاحب چمبک علی فدا حسین فدا صاحب سردار موبین ندیم صاحب سردار رضوان صاحب سردار موہن صاحب ستا پانی اور سردار شاہد صاحب ستا پانی مولوی صداقت صاحب آپ جی کا گانا سارے محفل میں تشریف فرما سننے کی کوشش کر رہا ہوں سردار رحمت علی صاحب سردار صداقت اور شیرا صاحب اج نہیں محفل ہے مہمان خصوصی انہوں نے آج سردار شہباز صاحب سردار مجیب صدری صاحب فدا حسین فدا صاحب سردار موبین صاحب سردار رضوان صاحب سردار موہن صاحب اور سردار شاہد صاحب انتظامیہ دوست تو سن انتظار کرتے ہوئے لہذا کوشش کرو کہ جلدی آ جاؤ تاکہ محفل شرفانی کا آغاز کیتا ہے دوستو کا تماس کر سو کہ گیلری دے وچوں رستہ چھوڑ سو میرے نال میرے استاد بھائی جناب سردار فیضان صاحب تو سنے علاقے کی پہچان
ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਜ਼ਮ بربلے کشمیر بابر سامر صاحب تفا کی بازم سنا سا ساڑی بازم نے بھی کے پی ایس کشمیر پٹھوار ادبی سنگت نی جتنی ٹیم ہے جتنے ساڑے بھائی بازم تشریف رکھ رہے پر شوش میرے اردل محسن بھائی جناب راجہ انصر صاحب فخر مدکاری میرے بھائی جناب راجہ رضوان صاحب ساڑے بھائی جناب راجہ ناصر ناشی صاحب میں ویلکم آخنا کشمیر پٹھوار ادبی سنگت گرو جتنے دوست برا اج نا اے پروگرام لائیو تک نے اللہ پاک سارے ہاں بھائیاں دی شاد آباد رکھے بلا تاخیر بزم دا آغاز کرسا اک دفعہ صد کو دن حضور آقا نمدار تاجدار مدینہ رخت قلب و سینہ میرے آقا مولا حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نہ کلمہ خلوص دین یاد کرو تاکہ بزم نہ یاد کریا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی جی دیر ثقافتی انداز نال ساز پیش ہو سن سبحان اللہ اللہ فلا غازی بسم اللہ Thank you.
نفر نے محمد حسین حسن محترم اے سردار سارا قدوس شیرا صاحب اور انہاں دیگر جتنے مہمان تمام دا پانی دا چمبا گل تشریف فرمائے سید وارث حسین شاہ صاحب سردار لاکر صاحب التماس کرنے ہیں تمام دوستاں کی کہ سٹیج نے سامنے پنڈال دے وچ آ جاؤ دوستاں کا التماس کر سا کہ محمد محفل محمد حسین سردار جبار صاحب سردار صداقت اور شیرا صاحب سردار وارث حسین شاہ صاحب محفل میں تشریف فرما سردار فدا حسین شاہ صاحب دوستوں کا جواز کر صاحب کے تاڑیوں مارے استقبال کر سو تمام موضوع نہ بنا کے انتظامیہ طرف ہو میں اپنے طرف ہوں پورے پنڈال طرف ہوں موسٹ ویلکم ست بسم اللہ جی ویڑو Thank you.
راجا انصر ميمو انتقاري راجا ناصر ناشي راجا رزوان صاحب فرنس گروپ تتبوني سردار سول فرمت صاحب سونا جتنی گروپ ہے میں سارے ویلکم آنے ہوں سردار ساکتر شیرا صاحب سردار بارس صاحب یونو بھی ویلکم آنے ہوں بلا تاخیر بزم نغاز کرنا
ريب كريا نوال كايا تنكريا سب کام تے جناب انو فرا کرشی سرکار نے لکھی گالی ہے میرے مولا بھلائی کیتا میں عمر ساری بھلا ہی کیتا میں عمر ساری خود دی عمر دا قدم خیال بھی
حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کی شان میں اندر چاندر بھائی آپ دو سر پہ نظر کرنے آپ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات حبیب بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں اکرام کے قابل میں سب کو مانتا ہوں لیکن مصطفیٰ کے بعد میرے بھائی جناب سردار شوری بار صاحب جناب صرف رحمت لال میرے بہت بھائی جناب ایم بی کشمیر بجوار ادبی سنگت راجا شہزاد صاحب جوتے بھائی اور کشمیر پٹھوان ہم بھی سکتے تو بہت جانر بروتی میں روز ہمارا لائک کرنے بریان کے موسم کی سید نجات حسین شاہ کے آنے آج کے ایک جو ہے ایک مدیان کا ہویا میرے بھائی راجہ عبید صاحب سمانی کا سمدکار مجین سفیر کو مدیان کر رہا ہویا اور ایک خوبصورت میرے بھائی بھائی نے کہا Thank you.
Thank you.
اشتركوا
ويقول
ਕੇ ਜ਼ੁਲਫੇ ਸਿਆਲ ਸੇ ਬਜਰ ਹੋ ਗਈ ਰੂਪੇ ਜਵਾਨ ਹੋ ਬੋਲੀ ਰੱਬ ਵੀ ਸਜਣਾ سارا پیار گلزار وصال ہویا تیرے دیس تے تیرے گراں بڑے بھائی راجا انصر صاحب پنساری راجا رضوان پنساری راجا ناصر ناشی ویلکم آ رہے ہادی بھی مصطفیٰ ہے رہبر بھی مصطفیٰ ہے ہادی بھی مصطفیٰ ہے رہبر بھی مصطفیٰ ہے اللہ دے صدقے آدھا یا اللہ پنجانی محبت راز بدر دو بول پیش کرساں جی جناب راجا محمود صاحب راجا سفیان صاحب سردار ساجد صاحب سردار کانول جناب سردار ساجد صاحب سردار بارف صاحب سردار یاسر صاحب بخصوص میرے بھائی جناب پبلک ریلیشن آفیسر سازی اسد باسم صاحب مزوں آج نے لائیو تکنے پہ بخصوص مجھے یاد کرتے ہوئے جناب سارے بھائی نوید کشمیری صاحب سارے بھائیاں نے منفقا محبت راجی کو بول پیش کرتے ہیں اس کے بعد چند بول آج کے سرکار نے میرے پاک نبی تو غیب بھلے دے ملعون شیطان ہوئے جڑے بھگتا چیزیں آپ دے کر دے یہ شخص بھی مانگ ہو گئے موسیقی
ते जिना खिजर करीदा जिक्र कीता बाहू सुल्तान हो गए तेई मेरी अली तेई खाजा खबर नाने पीर पठान हो गए मेरे भाई आप सरदार भाई साहब हम कुल सोतिया में भी आते हैं तैयनी मोहब्बत नाले बोल पेश करना कोई मिसल नहीं दो मरदी के चुप कर मेरे अली इत्थे जा ताजदारे Zindabad, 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 Zindabad,
مسجد تونگا مندر تونگا تونگا مرشد تیرو مسجد تونگا مسجد تونگا مسجد تونگا مسجد تونگا مندر تونگا تونگا مرشد تیرو تاتر دے آئی اپنیرا تاتر دے آئی اپنیرا ترک زدے بھی بینو تنگی کچھو دیرمی جار بکتے هر مشکل وچ مدد کرے گا ہر مشکل وچ مدد کرے گا دوا جانا یار کمی وچھڑی یار لبد ہے کمی وچھڑی یار لبد ہے جدا مالک بچال ہے مالک بچال ہے میرا دی کمی وچھڑی یار لبد ہے کمی وچھڑی یار لبد ہے بس تو یار لبد ہے سجن میں نمو دلانا عشق پسند کرتا خوب پئی سب کیتی کرتی سکا بڑھ را کرتا سجن میں نمو دلانا عشق پسند کرتا خوب پئی سب کیتی کرتی سکا بڑھ را کرتا سجن میں نمو سجن میں نمو آخری سرکار
سردار ادران صاحب سردار وقاص صاحب دلسوز شنانی بابد راہ انہوں نے سوسی پسند ہے میں نے نظر ادھو بول کرنا رشا جدانا یا بول جانا سردار نزاکت سردار شوکت سردار شہزاد سردار انعام سردار شہزاد صاحب سردار عطا سردار ارشد سردار عبید سردار عاطف سردار عادل سردار اسد سردار ارکان میں سارے دوستوں کی نظر کرتا ہوں سردار احتشام حافظ پیرزادہ صاحب سردار اشفاق انجم صاحب اسلم یار انجم انہیں دوستوں کی خوبصورت نظر کرتا ہوں واسوں Oh, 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 oh,
جس رہے ہیں پنجانی بابت ہے جناب سردار آکب صاحب پنجانی شوش بابت एक दो बोल पेश करना आज करना सजना भगवान Thank you.
لو دوستو تو دو بول جو پیش کر رہا جی جناب ارسلان شبیر صاحب اور میرے بھائی جناب سردار سوئی پاک صاحب میری بابت ہے انہاں بول پیش کر سان جی پھر سوس قیدی نمبر 7 نو یاد نہ بیٹھے تار جیل دے اندر او قیدی بلک یاسین صاحب انہاں کی یاد کرنے ہویا اے بول پیش کرسا انہاں دی جس طرح محبت ہے او سجنوں کی ہویا جن قیدی ہو جا سدا نی قیدی دے وا موسيقى
سردار میرے بھائی جناب سردار شہری صاحب سردار اجمال صاحب جناب اسد باشور فیصل ملک فرینڈ گروپ میرے بھائی سردار سوہل کرام صاحب بھٹ رحیم صاحب بھٹ کینٹر سٹور تو دبانی ساجد جگہ ڈائر مرکز تو دبانی میرے عزیز برادر جناب عدنان دانی تو دبانی انتظامی آنے پائیے نے ایک محبت نال ایک دو بول پیش کرسا آستا آستا کوشش کرنے آتا ਉਹ ਮਹਿਫਲ ਕੀ ਖਤਮ ਕਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੋ ਚਾਰ ਬੋਲ ਪਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਕੋਈ ਰੇਤ ਕੜਾਈਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਰੇਤ ਕੜਾਈਆਂ ਦੀ ਉਹ ਬਤਨਾ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ وہ نہیں دور کرا جاتی
سات سب کروں کار تر گیا صاحب سلامی تیری عرب ایران ہوی صاحب سلامی تیری عرب ایران ہوی عمر دراز تیری اللہ دی قربان ہوی عمر دراز تیری اللہ دی قربان ہوی عمر دراز تیری اللہ دی قربان ہوی پنجابی پنجا ہوی علی دی امان ہوی
دیس پر دیسو جو کی آیا دنیا سارا حق کمایا دیس پر دیسو جو کی آیا دنیا سارا حق کمایا Thank you.
Thank you.